बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माई चैनल इज़ी कुरान विद अर्शिया। कल हमने सूरतुल बक़रा के 7 आयत किया था। आज हम लोग इंशाल्लाह नेक्स्ट थोड़े से वर्सेस करेंगे। यहाँ पे हम लोग लास्ट आयतों में सूरह फातिहा देखा, जिस तरह अल्लाह ताला की इबादत के बारे में और मदद सीधे रास्ते मांगने के बारे में पढ़े। फिर उसके बाद हम लोग बिलगैब भी क्या होता है, किताब पहले जो अल्लाह ताला नाजिल करे उतारे आसमानी किताब, उस पर ईमान रखना ज़रूरी है बोल के बोले। फिर उसके बाद ईमान क्या है, हिदायत क्या है देखें। अब हम लोग मुत्तक़ियों के बारे में देखें पहले। अब अल्लाह ताला नेक्स्ट कैटेगरी होते हैं इंसान, दुनिया में भी इंसान होते ना किस्म किस्म के। यहाँ पे अब और एक किस्म के इंसानों के बारे में आता है। व मिनन नास मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन युख़ादिऊनल्लाह अल्लज़ीना आमनु व मा यख़दऊन इल्ला अनफुसहुम व मा यशऊरून। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरान नाजिल हुए बाद में मक्के में इस्लाम का पैगाम, कुरान का पैगाम जब देना शुरू करे तो बहुत से लोग ईमान लाते फ़ौरन। थोड़े लोग क्या वहाँ पे किस्म किस्म के लोग थे। एक मुशरिका थे, बोले तो बुतों को जो पूजा करते ना, बुत परस्तियाँ, उनला मुशरिका थे। और एक यहूदियाँ थे। यहूदियाँ क्या बोले तो मूसा अलैहिस्सलाम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले पैगम्बर गुजरे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले ईसा अलैहिस्सलाम थे। ईसा अलैहिस्सलाम से पहले मूसा अलैहिस्सलाम थे। ईसा अलैहिस्सलाम को मानने से वाले क्या हो, क्रिश्चियना, जो क्रिश्चियना होते ना ईसा अलैहिस्सलाम को मानते। मूसा अलैहिस्सलाम को मानने से लोगों को यहूदियाँ बोलते। ईसा अलैहिस्सलाम को मानने से लोग क्या बोलते वो ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह का बेटा, हम इसलिए ईसा को मानते बोल के उन इंजील पे ईमान लाते, इंजील पढ़ते। इंजील बोलते बाइबल। ओके, मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर क्या नाजिल करे अल्लाह ताला, तौरात। अब हम लोग सोच सकते फिर ये सब भी अल्लाह के पैगम्बर इतना क्या गलत है इसमें, हम लोग माने तो बोले तो उनला क्या करे बोले तो जब इंजील में अब हम लोगों को फॉर एग्ज़ाम्पल कुछ तो गुनाह है बोल के, शराब गुनाह है, वड्डी गुनाह है बोल के बोले तो हम लोग कुरान में आया, बाइबल में भी ये बात थी, तौरात में भी ये बात थी। लेकिन वहाँ जब क्या हुआ बोले तो बदला को लिखे, ये एलाउड है, वो एलाउड है। इसलिए क्रिश्चियना में शादी में शराब, थोड़ा सा शराब पिलाते दूल्हा दुल्हन को, उन लोगों को शराब हराम नहीं दिखता। हमारे किताब में ऐसा है बोलते, वो किताब में बदला को लिखे। इसलिए अल्लाह ताला क्या करे, लास्ट किताब कुरान नाजिल करे और ये ता क़यामत तक इसको कौन भी नहीं बदला सकते। और आखिरी रसूल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ईसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के रसूल थे, मूसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के रसूल थे, इब्राहीम अलैहिस्सलाम सब अल्लाह के रसूल थे, पैगम्बरा। तो अब वहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ईमान लाए सो लोगों को दीन की दावत देना शुरू करे, वहाँ पे यहूदियाँ भी थे। यहूदियाँ क्या बोले, मैं आग को पूजा करते। ओके, उल्ला क्या करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक बात करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे एक बात करते थे। तो वहाँ वैसे बातें करे सो लोगों के बारे में अल्लाह ताला उनको बता रहा, अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता रहा कि उसमें थोड़े लोग हैं हम लोग ईमान लाए बोलते तुम्हारे सामने, फिर युखादिऊनल्लाह वल्लज़ीना आमनु व मा यख़दऊन इल्ला अनफुसहुम व मा यशऊरून। फिर उन लोग बाद में पीछे जाके ईमान नहीं लाते, खाली आपके सामने वैसा बोलते। वैसे लोगों को क्या बोल रहा हूँ बोले तो मैं मेरे को उल्ला समझते हैं मैं अल्लाह को धोखा दे रहा हूँ यहाँ पे, या फिर अच्छे लोगों को धोखा दे रहे समझ सकते, लेकिन एक्चुअली उन लोगों को धोखा दे लेते हैं, उससे नुकसान उन लोगों को कुछ बोल के अल्लाह ताला बता रहे हैं। हम लोग भी जनरली दुनिया में देखते हैं ना, आदमी के सामने आदमी की बात करते हैं, आदमी के पीछे एक बात करते हैं। तो अल्लाह ताला इनडायरेक्टली ये बोल रहे हैं कि तुम लोग ऐसा बात करने से नुकसान किसको भी नहीं, वो तुम्हारे कुछ नुकसान बोल के अल्लाह ताला बोल रहा। अब फिर वैसा काई को करते बोलते सो भी नेक्स्ट बता रहा, फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन फ़ज़ादहुम अल्लाहु मरदा, उन लोगों के दिल में बीमारी है। अब हम लोग बीमारी बोले तो देखो, अब दिल की बीमारी बोले अल्लाह ताला। अब जिस्म की बीमारी है, समझो जिस्म की बीमारियां क्या हो, बुखार सर्दी ऐसा आया तो इलाज हो सकता, इलाज डॉक्टर कर सकता। लेकिन जब दिल की बीमारी है, दिल में क्या बीमारी बोलते हो, किसके ऊपर हसद रहना, बुग़ज़ रहना, जलन रहना, नाखुशी रहना, अब इसका इलाज तो डॉक्टर नहीं कर सकता ना, वो इंसान खुद कर ले सकता। तो अब जैसा धोखा देना ऐसा क्या, वो बीमारी क्या, वो दिल की बीमारी बोलता है। और अल्लाह ताला क्या बोलता है, उल्ला नहीं बदले तो फ़ज़ादहुम, ज़्यादा कर डालता हूँ मैं अभी उन लोगों की बीमारी बोल के बोल रहा। फिर क्या बोल रहा हूँ अल्लाह ताला, वलहुम अज़ाबुन अलीम,
زیادہ کر ڈالتا ان لوگوں کو کیا ہے عذاب علیم، بڑا عذاب ہے یہاں پہ. بما کانوا یکذبون، کئی بولتے ان لوگ جھٹلاتے تھے. جھٹلانا کیا ہو بولے تو نہیں ماننا. نہیں ماننے کو جھٹلانا بولتے. ہمارے اس ٹائم پہ دیکھیں گے لوگ، اب زندہ رہ سکتے تھے جینے تو وہ کون دیکھنے گیا دوزخ جنت بولتے سو آ جاتا دماغوں میں، اس کو جھٹلانا بولتے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. پھر ان لوگوں کو بولتے تم لوگ زمین پر لڑائی نہ کو کرو، فساد نہ کو کرو بولے تو پھر ان لوگ بولتے ہم لوگ کیا بھی فساد نہیں کرتے ہیں، ہم لوگ اچھے کچھ بولے. اب ہم لوگ اکثر گھروں میں بھی دیکھتے لڑائیاں، تھوڑے لوگ لڑائی لگاتے، پھر کیا تو بولتے میں اچھے کچھ بولی ہوں، میں کیا لڑائی لگائی بولتے. سیم ویسی بولتے تھے جب اس وقت پہ بھی. الا انہم هم المفسدون ولکن لا یشعرون. پھر وہ لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ کیا بولتا ہے، ان لوگ ویسی فساد پھیلاتے رہتے، پریشان نہیں، ان لوگ ایک دن معلوم ہوتا ان لوگوں کو بول رہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ بِمَا كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ. پھر ان لوگ بولتے کئی کو تم لوگ ایسا کرتے ہیں، اللہ کے بات مانو بول کے بولے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بات پر ایمان لائے والے دھوکہ دیتے اس والے کو بولتے تھے کئی کو تم لوگ ویسا کرتے ہیں بولے تو جب بولتے میں تم لوگ بے خوفا بنے جیسا ہم لوگ بے خوفا بننا کیا. کئی بولے تو اللہ کے راستے پر چلے اس والے کے پاس دیکھے گیا تو بہت سے چیزیں کم رہتے. کئی بولتے ہر وقت اللہ سے ڈرتے ہوئے مال کمانے بھی، رشوتیں لینے، کسی کو تنگ کر کے کیا بھی لینے، ڈرتے ڈرتے زندگی گزارتا جب اس کے پاس چیزیں بھی کم رہتے. تو یہ اللہ کے ایمان لائس والا ایسے رہتے بولے جیسے ایک مذاق بنتا تھوڑے لوگوں کو. تو جب بولتے ہو لا کیا ہم لوگ بھی تم لوگوں کے سب بے خوفاں بننا کیا بول کے بولتے ہیں. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. پھر میں بولی نا جب ایک بڑی غلیظ عادت رہتی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک بات کرتے تھے، پیچھے ایک بات کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر مذاق اڑاتے تھے. کئی بولے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اب پیغمبر پورے ہمارے جیسے آدمی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مکے میں پیدا ہوئے، وہاں پہ آدمی نارمل آدمیوں میں ایک آدمی کے جیسے زندگی گزارے، مگر ان کے پاس اچھے عادتیں کیا تھے بولے تو جھوٹ نہیں بولتے تھے. وہاں پہ سب شراب پیتے تھے تو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم شراب نہیں پیتے تھے. وہاں سب زنا کرتے تھے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم زنا نہیں کرتے تھے. وہاں سب لوگ امانت میں خیانت کرتے تھے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم امانت دار تھے. سب اچھے اخلاق تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے. پھر سڈنلی ان کو اللہ تعالیٰ نبی بنائے. ایک دن نبی بنانے کے بعد سڈنلی اب میں نبی بنے ہوں بولے تو ہنسی مذاق اڑاتے تھے. اتنے دن ہمارے ساتھ کھایا، ہمارے ساتھ پیا، سڈنلی تیرے پاس آسمان سے اترنا کیا ہو، فرشتہ اترنا کیا ہو، تو نبی بننا کیا ہو بولے جیسا مذاق اڑاتے تھے بہت ان کے اوپر. تو اب دنیا میں بھی ہم لوگ دیکھتے نا کبھی کبھی ہم لوگ بھی سڈنلی دین میں آئے، کیا سڈنلی ہم لوگ اچھے بننا شروع کرے تو بڑا بنیا لے پرسن تک ایسا تھا بولے ایسا مذاق اڑاتے. تو اس وقت ہم لوگوں کو یہ یاد رکھ لینا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اس مذاق اڑائے، ہم لوگوں کے اوپر اڑانے کا کچھ بھی نہیں بولے جیسا. اب اللہ تعالیٰ دیکھو ہم لوگوں کو سمجھا رہا، یہ قرآن کے ذریعے قرآن میں ہم لوگوں کو خطاب کرتے جا رہا. اب جب قرآن ہم لوگ پڑھتے ہیں تو اس کا مطلب ہم لوگ اللہ تعالیٰ سے بات کر رہے بولے جیسا. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی فما ربحت تجارتہم وما کانوا مہتدون. اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں ان ہدایت کے بدلے میں گمراہی خرید لیتے ہیں، ان کے بارے میں پریشان نہ کہو بولے جیسا. اور ان لوگوں کا مثال کیا دیتا ہے بولتا اللہ تعالیٰ مثلہم بولتا مثال کمثل الذین استوقد نارا فلما اضاءت ما حولہ ذهب اللہ بنورہم وترکہم فی ظلمات. اب کیسا بولے تو اب ان کا مثال کیا بولے تو اللہ سمجھتے ہیں ہم لوگ سب معلوم کو سمجھتے ہیں نا، یہ لوگ جھٹلاتے ہیں مذاق اڑانے والے ہیں سب ہم معلوم سمجھتے. تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا مثال کیا، اللہ تعالیٰ مثال دے کو سمجھاتا ہے. کئی بولتے ہم لوگ بھی جنرلی گھر میں دیکھو بچوں کو کیا تو نہیں سمجھ میں آیا تو مثال دے کو سمجھاتے. تو اللہ تعالیٰ بھی انسانوں کو سمجھانے کا واسطے مثال دے کو بتا رہا ہے کہ ان لوگوں کا مثال ایسا ہے کہ خندل سلگا کو کھڑے تھے لیکن اس کا نور کا فائدہ ان لوگوں کو نہیں رہتا، بازو والوں کو ہوتا. ان لوگوں کا مثال وہ بولے جیسا اللہ تعالیٰ سمجھا رہے. سمن بکمن عمیٌ فہم لا یرجعون. ہندے بھیرے وہ لوگ دیکھتے نہیں، حق کیا کہ ان لوگ صحیح کیا کہ دکھتا نہیں. چھوڑو ان لوگوں کے بارے میں پریشان نہ کہو بول کے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بول رہے. پھر اللہ تعالیٰ
اور یہ بتا اب ہم لوگ پھر کیا بول رہا اللہ اللہ کیسے بولے تو اب آسمان میں بجلی گرجتے رہے تو کیا کرتے ہم لوگ وہ ساؤنڈ کو کانا میں انگلیاں ٹھوس لیتے نا ان لوگ ویسے لوگا. اب بہت سے لوگ دیکھ ہم لوگ بات اچھی بات قرآن کی بات اس نے اچھی بات بولتے رہتے بھی خود بچے کیسا کرتے کانا میں انگلیاں رکھ لے کو چلے جاتے نہیں تو سن کانا میں انگلیاں بولتے سن کو بھی نہیں سنے جیسا کرنا ویسا کر کو چلے جاتے وہاں سے. اللہ تعالیٰ ویسا ان لوگوں کے بارے میں ویسا بھی بول رہے. تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں ان لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا ہے وہ ہدایت ان لوگوں سے کھینچ لیتا ان لوگوں کے چالے دیکھو اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے کھینچ لیتا. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. پھر یہاں پہ سے عبادت کا کرنا بول کے تو بات آتی یہاں پہ. اب اوپر تک ہم لوگ کیا دیکھے ڈرنے کا سامنے ایک پیچھے کا ایک دیکھے ان لوگوں کا مثال کیا بول کے دیا اللہ تعالیٰ دیکھے. اور کئی کو قریش والے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اطراف ہے سو والے قریش کے تھے قریش قبیلے کے تھے مکے میں. یہودیاں کون دیکھے ہم لوگ کرسچنا کون دیکھے ان لوگ کیسا رویہ رہتا تھا دیکھے. پھر انشاءاللہ اس کے بعد پیدائشی وہ سب آتا ہے انشاءاللہ وہ نیکسٹ ویڈیو میں اپلوڈ کرتی. آپ لوگ سبسکرائب کر لیے تو آپ جب بھی میں ویڈیو اپلوڈ کرتی ہوں آپ لوگوں کو میسیج آ جاتا خود بخود انشاءاللہ. اوکے سبسکرائب کرو دوسروں سے بھی شیئر کرو انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.